سرکار کے پاس وہ جبہ موجود ہے جس پر حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے ہاتھوں سے کڑھائی کی مولا کائنات کا جبہ شریف. بولے مشرق کے سبحان اللہ سبحان اللہ. جس کی 11 شوال یعنی عید کی 11ویں دن اس کی زیارت کروائی جاتی ہے. بولے سبحان اللہ وہ پیر خانہ ہے ہم سب کا. بطور خاص شیخ مجرم ملاحظہ فرمائے ہزارے ملت کب سے تو ہم اللہ ہے ہی کو کب سے تو ہم اللہ ہے ہی کو چھپائی کا ملا ہے ہی کو کب سے تو ہم اللہ ہے ہی کو جس کی کراتے ہیں سب کو زیارہ اب لا کر بولے حسان ملت جو مسئلہ پیش آہا احمد رضا جو مسئلہ پیش آہا احمد رضا ہے وہ آپ کے ہی کو بھر دی آتا ہے جو مسئلہ پیش آہا ہے وہ آپ کے ہی کو بھر دی آتا ہے زندہ باد اللہ یا رسول اللہ. محبت سے بولیے حسان ملت باپدا مردانا تاری صاحب ماشاءاللہ یہ بھی اسماعیلی ہے اور ہم سب ابھی جتنے لوگ داخلے سلسلہ ہوئے ہیں الحمدللہ سب لوگ اسماعیلی ہیں. آپ سے جتنے لوگ ہم نے اسماعیلی لکھے گئے الحمدللہ. واقعی تحدیث سے نعمت کے طور پر میں کہتا ہوں میرے آقا سے میرے سرکار سے اگر کسی نے ایک مرتبہ اگر ملاقات کر لی نا تو بات بندہ بتا رہا ہوں اللہ کو کردار اتنا اعلیٰ ہے وہ ذات سرکار حسان ملت کی ہے. شیر پہنچا رہا ہوں ملاحظہ فرمائے اگر علماء نے تائید کر دی
تو میں سمجھوں گا کہ واقعی شیر سچا ہے حالانکہ میرے اعتبار سے میرے حساب سے میں تو ہمیشہ سرکار کو ہمیشہ دیکھتا ہوں خدمت میں رہتا ہوں آج تک کبھی کسی کو جھجھا نہیں کوئی بھی آیا چاہے امیر ہو یا غریب سرکار کے لیے سب برابر تھا بولیے سبحان اللہ یہ کردار ہے میرے آقا کا میرے سرکار کا شیر پہنچا رہا ہوں ملاحظہ کرنا ہے حسن اللہ حسن حسان اللہ رب کی عطا نبی کی نالا حسان اللہ شاہ سوئی کی زندہ حسان اللہ بلند آواز سے پڑھ لیجیے حسان اللہ حسان اللہ